السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کلمہ شہادت کے معنی، لا الہ الا اللہ کا کیا معنی ہے؟ وہ یہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں۔ شہادت ان محمد عبدہ رسولہ کا کیا معنی ہے؟ یعنی وہ صلی اللہ علیہ وسلم بندے ہیں، ان کی عبادت نہیں کی جاتی، اور رسول ہیں جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔